مجبور ہے کہ بارہمولہ میں جس طرح سے آج عوام زبردست مشکلات کا شکار ہو رہے ہیں، اس میں یہاں پر لوگوں کے صرف اتنا ہی نہیں ہے کہ ڈیولپمنٹ ہے، باقی چیز ہے، ڈیولپمنٹ تو ہوتی رہتی ہے، ہر ایک کانسٹیچوئنسی میں ہوتی رہتی ہے ڈیولپمنٹ، لیکن یہاں پر لوگ زبردست مشکلات میں ہیں، یہاں پر لوگوں کو کھانے کے لالے پڑ گئے ہیں، لوگوں کے لیے یہاں پر کچھ نہیں رکھا گیا ہے۔ ہم چاہتے ہیں کہ اگر اتنا یہاں پر کیا، اگر کانگریس مرکز گورنمنٹ میں آ گئی دو تین سٹیٹوں میں، وہاں پر انہوں نے پہلا ہی ایک قدم یہ اٹھایا کہ یہاں میری لوگوں سے یہی گزارش ہے کہ آپ نکل جاؤ، ووٹ ڈالو، کیونکہ اب یہاں فیملی راج شروع ہو گیا ہے۔ ایک جگہ ایک فیملی ممبر کو، دوسری جگہ دوسرے فیملی ممبر کو، تیسرے کانسٹیچوئنسی سے، اور نارتھ کشمیر میں، پورے نارتھ کشمیر میں اب یہی صرف فیملی رول ہی ہو گیا ہے۔ اس کو ہم ٹوٹلی ریجیکٹ کرتے ہیں اور لوگوں میں آ گئے ہیں، اور لوگوں کو نکلنا چاہیے اس کے لیے۔ اب آپ دیکھتے ہیں کہ ہمارے جو ان کو دیکھو کتنا فلپ فلاپ ہے، کبھی کسی کے ساتھ کھڑے ہوتے ہیں تو شام کو پھر دوسری پریس کانفرنس یا دوسری پارٹی کے ساتھ کھڑے ہوتے ہیں، کسی تیسرے کے ساتھ کھڑے ہوتے ہیں، جب لاسٹ پر آتا ہے کہ کوئی ان کو پوچھتا نہیں تو پھر پیپلز ڈیموکریٹک پارٹی میں رہتے ہیں۔ تو اس کے لیے ہم جدوجہد شروع کریں گے اور لوگوں کے پاس